अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, शब मेराज की रात हम अपने मरहूमीन की कब्र पर हम जाकर के किस तरीके से हम फातिहा देंगे, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में, और वो भी प्रैक्टिकल के साथ मौलाना हुसैन साहब ने बताया है। मैं चाहता हूं कि आप पूरी वीडियो देख करके जाएं। जब आप पूरी वीडियो को देख लेंगे तो आपको बहुत सारी बातें आपको सीखने को मिलेगा कि शब मेराज में हम कब्रिस्तान जा कर के हम किस तरीके से फातिहा पढ़ेंगे। आइए पहले पूरी वीडियो को आप नाज़रीन किराम, हर एक इंसान अपने माँ बाप के कब्र पर जाता है और कब्र पर जाना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपने माँ बाप के कब्र पर जाया करो, अपने रिश्तेदार के कब्र पर जाया करो। तो नाज़रीन, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शब मेराज, अभी आपने थंबनेल पर देखा कि अगर आप शब मेराज वाले दिन अपने माँ बाप के कब्र पर जाते हैं तो फातिहा किस तरीके से पढ़ना है और अपने माँ बाप को इसालो सवाब किस तरीके से करना है, बख्शने का क्या तरीका है, किस तरीके से जो है ना हम बख्शें, अपने माँ बाप के नाम से हम क्या क्या पढ़ें। तो ये सारी बातें इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। तरतीब बाय तरतीब मैं आपको पढ़कर बताऊंगा कि कौन कौन सी सूरतें पढ़ेंगे। फिर इंशाअल्लाह आखिर में हम आपको अपने माँ बाप के नाम से इसालो सवाब करने का तरीका भी बताएंगे। तो पूरे वीडियो को एंड तक देखिए और वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिए। आइए फातिहा सुनते हैं। वअलन्नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تو ناظرین ابھی آپ نے مکمل فاتحہ کو سن لیا. اسی طریقے سے جب آپ اپنے ماں باپ کے قبر پر جائیں اور شب معراج کے دن ضرور جائیں، کیونکہ دیکھیے یہ جو شب معراج والا جو دن ہے اور رات ہے نا، رات میں بھی آپ جا سکتے ہیں، تو ہمارے لیے ایک تہوار ہے، سمجھ لیجئے پرب جسے بولتے ہیں، تو جانا چاہیے. تو جانے میں ثواب ہی ثواب ہے، اور آپ جا کر آپ اپنے ماں باپ کے نام سے ایصال و ثواب کریں گے تو اور زیادہ آپ کے ماں باپ کی روح خوش ہوگی. تو ابھی آپ نے مکمل فاتحہ کو سن لیا. اب آئیے میں آپ کو ایصال و ثواب کرنے کا بھی طریقہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو اللہ پاک کی بارگاہ میں یوں اٹھائیں گے، دعا کریں گے، اے اللہ پاک جو کچھ ہم نے پڑھنے میں کوئی غلطی ہو گئی تو معاف فرما، اور جو صحیح پڑھا گیا ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اور سب سے پہلے اس کا ثواب آقائے دو جہاں احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. نبی کے صدقے میں نبی کا آل ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین خلفائے راشدین کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. پھر اس کے بعد اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں، تمام اولیاء تمام انبیاء کو پہنچاتے ہوئے اپنے ماں باپ کے لیے کہ اے اللہ پاک ہمارے ماں باپ کی مغفرت عطا فرما، اے اللہ پاک ہمارے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، گناہ صغیرہ کبیرہ کو معاف عطا فرما، ہمارے ماں باپ کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی اگر مغفرت ہو چکی ہے تو اللہ پاک ہمارے ماں باپ کو جنت میں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. تو اس طریقے سے آپ دعا کریں، اور پھر آخر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تو ناظرین یہ طریقہ تھا، آپ اس طریقے سے اپنے ماں باپ کے نام سے ایصال و ثواب کر سکتے ہیں. اور ضرور جانا چاہیے، شب معراج کی رات میں جائیں، شب برات کی رات میں جائیں، خاص کر کے شب برات کی رات میں تو ضرور جانا چاہیے. اور جب چاہیں، خاص کر کے جمعہ کا دن جو آتا ہے تو جمعہ والے دن بھی اپنے ماں باپ کے قبر پر جائیں، فاتحہ پڑھیں، اس کے نام سے ایصال و ثواب کریں، غریبوں کو کھانا کھلائیں، تو اس سے ڈھیروں ثواب ملتا ہے. تو گزارش کرتا ہوں ویڈیو کو شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں. ناظرین کرام، آپ نے پوری ویڈیو دیکھ لی اور سمجھ گئے ہوں گے کہ ہم کس طریقے سے مرحومین کے نام پہ ہم فاتحہ دیں گے. آپ نے پریکٹیکل کے ساتھ آپ نے سنا. تو ناظرین ویڈیو دیکھ کر کے آپ کو کیسا لگا، اپنی رائے کو کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ عظمت کے دوست میں ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.